KPK के तीनों बड़े काफिले जो हैं वो पंजाब से टकरा गए हैं। तीनों बड़े काफिले इस वक्त किन मकामात पर हैं आपको अपडेट करते हैं। मेरी यार मोहम्मद न्याजी जो है उनसे भी बात हुई है, जो KPK के डिजिटल मीडिया को देखते हैं, बड़ा नाम है और वो भी मुसलसल ट्विटर पे भी अपडेट कर रहे हैं। और साथ रिजवान गजनवी साहब और जुबैर अली खान साहब ने भी इस हवाले से ट्वीट किया हुआ है। यार मोहम्मद न्याजी साहब के मुताबिक जो उमर अयूब साहब का काफिला है, जिसमें जो हज़ारा का काफिला है, जिसमें जो कश्मीर का काफिला है वो भी इनके साथ है, तो ये इस वक्त टेक्सला के मकाम पर है। और दूसरा काफिला जो शाहिद खटक साहब जिसको लीड कर रहे हैं, वो दाऊद खेल के मकाम पे है। वो दाऊद खेल में उन्होंने रुकावटें जो हैं वो हटा दी हैं। खासा वहाँ पे तसादुम हुआ है, खासी वहाँ पे झड़पें हुई हैं और बहुत ही ज़्यादा वहाँ पर शेलिंग हुई है और इसमें जनूबी अजला के लोग हैं। और तीसरा काफिला जो अली मीन गंडापुर साहब जिसकी को लीड कर रहे हैं, ये अंबार के मकाम पर है, रेस्ट एरिया है और इसमें पेशावर और सबात के लोग हैं। और ये आपको बता दूं कि ये वो तीन मकामात हैं। जो अली मीन गंडापुर साहब का काफिला है, ये भी उस मकाम को टच कर गया है जिससे आगे पंजाब की हदूद है। और ये तीनों वो मकामात हैं जो शाहिद खटक का काफिला है। शाहिद खटक का काफिला जो है वो तो दाऊद खैल के मकाम पर तमाम रुकावटों को हटाकर और आगे बढ़ गया है और वो काफिला जो है उसने एक बड़ी रुकावट को अबूर कर लिया शाहिद खटक के काफिले ने। और लेकिन आगे भी उनके लिए रुकावटें हैं, लेकिन ये तीनों वो पॉइंट्स थे जो मेन पॉइंट्स थे, जिसमें से पहला काफिला जो है उसने एक सबसे बड़ी रुकावट को अबूर कर लिया है, जो कि शाहिद खटक जिसको लीड कर रहे थे। जो दूसरा है काफिला जो अली मीन गंडापुर साहब का है, इस हवाले से हमारे दोस्त हुसैन चौधरी साहब उन्होंने जो ट्वीट किया है, उन्होंने जो अपडेट की है, हुसैन चौधरी साहब के मुताबिक ये जो काफिला है ये अटक की हदूद में तो जो है वो दाखिल होकर और ये हारून ब्रिज जो है वहां पर पहुंच गया है। और इसकी जो पहली इनको रुकावट, जो बड़ी रुकावट इनके सामने आएगी वो गाजी बरोथा के मकाम पर आएगी। और ये अब गाजी बरोथा ये अभी वहां पहुंचेंगे, अभी ये रेस्ट एरिया में है, जब रवाना होंगे तो पता चलेगा। अभी ये भी देखना होगा कि आया ये काफिला जो है ये वहीं पे रुकता है या ये वहां से रवाना होता है, क्या सूरत हाल है, क्योंकि बुशरा बीबी भी इसी काफिले के साथ वहां पे उस रेस्ट एरिया में है। सवाबी का ये आखिरी रेस्ट एरिया है और आगे अब जाहिर है मेन जो रुकावट है वो इनसे चंद किलोमीटर के फासले पर है। और वो अगर वो रुकावट अबूर कर ली अली मीन गंडापुर साहब के काफिले ने, तो फिर आगे कोई भी ताकत उनको डी चौक पहुंचने से नहीं रोक पाएगी। तो ये सूरत हाल है। बाकी मैं आपको सारी अपडेट करता हूँ इस वक्त कहाँ पे क्या सूरत हाल है। इस वक्त जो फैजाबाद है वहां पे जो है वो जारी है झड़पें। वहां पे कभी कारकुनान आगे बढ़ जाते हैं तो कभी पुलिस आगे बढ़ जाती है। और ये पूरा एरिया है, फैजाबाद है, साथ शमशाबाद है, पीछे ढोकाला खान है, इस पूरे एरिया में नोक झोंक जारी है पुलिस और PTI के वर्कर्स के दरमियान और बड़ी शदीद शेलिंग जारी है। घरों के जो लोग हैं वो इस वक्त शदीद वहां पे मुतासर हो रहे हैं और वहां पे PTI के कुछ कारकुनान के जख्मी होने की भी इतलात हैं। और इसी तरह से जो सालार खान काकड़ है वो जिस काफिले के साथ हैं वो खासा रेजिस्ट कर रहा है और वो भी बड़ी तेजी से आगे बढ़ता चला जा रहा है। और उस में जो शेल्स हैं वो भी उन्होंने दिखाए हैं। सालार खान काकड़ ने के एक्सपायर जो सेल हैं वो फायर किए जा रहे हैं। फैजाबाद के मकाम से पुलिस ने सिविल कपड़ों में मलबूस अपने ही एक पेटी भाई को गिरफ्तार किया। वो बेचारा कार्ड दिखाता रह गया। और साथ ही जो जिस काफिले के साथ सदाम तरीन है उसको भी बहुत शदीद मुज़ामत का सामना है, बहुत शदीद शेलिंग हो रही है, लेकिन वो काफिला भी बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहा है। और इसी तरह से जो एक्सप्रेस वे पे जो कंटेनर्स थे उनके ऊपर जो सब्ज कपड़ा था उसको कुछ लोगों ने आग लगा दी है। इमरान रियाज खान साहब पहले ये बात कह चुके हैं कि ये हो सकता है खुद नुकसान पहुंचाएं और PTI वालों के ऊपर जो है ये FIRs करें। और साथ ही आपने एक वीडियो देखी होगी, मैं कोशिश करूंगा अगली वीडियो में आपको वीडियोस भी दिखाऊं कि मरी रोड पे कहवा बेचने वाला छोटा बच्चा जो है वो शेलिंग से बचकर और भाग रहा है। और मरी रोड जो पूरा है उसके मुख्तलिफ मकामात पर पिंडी की जो मरी रोड है वहां पे लोग निकलते हैं, पुलिस उनके पीछे भागती है, फिर कभी जब वो ज्यादा तादाद में आते हैं तो पुलिस जो है वो पसपा हो जाती है। तो ये सूरत हाल है। अच्छा, जो इस वक्त तक हुकूमत के पास रिपोर्ट्स हैं, वो हुकूमत के पास जो रिपोर्ट्स हैं वो ये है कि जो KPK के 3 काफिले हैं उन तीनों में मिला के हुकूमत खुद ये उनकी एजेंसीज मान रही हैं कि 40,000 लोग हैं। अगर 40,000 लोग उनके साथ हैं तो KPK के 40,000 लोग तो 4 लाख के बराबर हैं, तो उनको ये किसी सूरत भी नहीं रोक पाएंगे। और इसी तरह से जो जनूबी पंजाब है उसके हवाले से ये शाकिर महमूद अवान साहब ने रिपोर्ट भी किया है कि जो वहां पे जो छापे मारे गए हैं उसमें 4,438 छापे मारे गए हैं PTI के कारकुनान को गिरफ्तार करने के लिए। ये हालात हैं। और इस वक्त जो है वो जैसे ही अब काफिले जो है वो आगे बढ़े हैं तो नफरी जो है वो डी चौक पर बढ़ना शुरू हो गई है, क्योंकि हुकूमत के पास इतला यह है कि जैसे ही काफिले वहां पे एंटर होंगे इस्लामाबाद या इस्लामाबाद के करीब पहुंचेंगे तो इस्लामाबाद के अंदर से एजिटेशन जो है वो बहुत ज्यादा शुरू हो जाएगी। तो ये इस वक्त है सूरत हाल। और पिंडी में सिमाबी ताहिर जो है उनको शेल लगने से वो खुद भी जख्मी हुई हैं, लेकिन वो इस वक्त तक लीड कर रही हैं। और इसी तरह से आमिर मुगल साहब का पैगाम एहतशाम अली अब्बासी साहब ने बताया है कि जो आमिर मुगल साहब का पैगाम है उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद में नेट क्योंकि बंद है और VPN भी ना चलने की वजह से अपडेट लेट मिलेगी, इसलिए कुछ घंटों में हालात के मुताबिक हिकमत अमली तब्दील हो जाएगी। इसलिए महफूज रहें, डटे रहें और एहतियात के दायरा कार शहर के हर कोने तक फैलाया जाएगा। जो लोग जिस मकाम पर हैं वो मकामी जो वहाँ का रहनुमा है उसको
को फॉलो करें। और उन्होंने कहा है कि हम इस्लामाबाद और रावलपिंडी के हर चौक और चौराहे पे एजिटेट करेंगे, लोग निकलेंगे और लोगों को उन्होंने कहा है कि जब ये काफिले इस्लामाबाद के करीब पहुंचेंगे तो फिर शहर के अंदर लोग निकलें और मुख्तलिफ चौकों और चौराहों पे पुलिस को इंगेज करें, ताकि पुलिस इंटरनली इतनी इंगेज हो जाए कि बाहर से जो काफिले हैं वो इस्लामाबाद में इंटर हो चुके हैं हो सके। और एक चीज मैं आपको बताऊं कि नून लीग वालों ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं उसका मैं भी आपको बताऊंगा, जो पीटीआई ने उसका जवाब दिया है। वैसे मैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन के उसमें से भी आपको बताऊंगा कि उन्होंने क्या क्या झूठ बोले हैं। लेकिन एक दिलचस्प बात यह है कि जो नून लीग के साबिक चेयरमैन पैमरा हैं, नून लीग के आम रहनुमा जो मरीम नवाज साहबा के साथ गाड़ी में जो जहाँ पे गार्ड बैठे होते हैं वहाँ पे उनको बिठाया जाता था, अबसार आलम साहब, और उनको वो कभी इस पे उनको वो कोई मसला भी नहीं है, वो खुल के अपनी एफिलिएशन बताते हैं कि हाँ मेरा ताल्लुक है नून लीग के साथ, और उनके दौर में उन्होंने ओहदे भी लिए थे। अबसार आलम साहब उन्होंने एक वीडियो किया है जिसके ऊपर लिखा है समा न्यूज ने कि इस्लामाबाद पर धावा, पुलिस पर पथराव, फैजाबाद मैदान जंग। अच्छा, पहली बात तो ये वो मान गए हैं कि फैजाबाद मैदान जंग बना हुआ है, यानी पीटीआई के वर्कर निकले हुए हैं। और ये मैं क्यों कह रहा हूं कि उन्होंने माना है वो मैं बताता हूं अभी आपको। फिर वो कहते हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए बुशरा बीबी और गंडापुर काफिलों समेत रवाना, हजारों कारकुनान आपे से बाहर, पुलिस ने भी हल्ला बोल दिया, हजारों कारकुनान आपे से बाहर। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि नून लीग वाले प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर करके हमें बता रहे हैं कि कोई बंदे नहीं निकले और सब ओके है, कोई एक बंदा भी नहीं है, और कहीं पे अगर हैं भी हैं तो चंद दर्जन लोग हैं। लेकिन नून लीग के साबिक चेयरमैन पैमरा, नून लीग के जिनका एक एफिलिएशन है बहुत स्ट्रॉन्ग मियां शरीफ खानदान के साथ, वो ये मान रहे हैं कि हजारों कारकुनान हैं और वो आपस से बाहर हैं, वो जोश में हैं, वो जज्बे में हैं। तो ये पीटीआई की बड़ी फतह है कि अबसार आलम साहब ये मान रहे हैं कि हजारों कारकुन इस वक्त सड़कों पर हैं और आपस से बाहर हैं, बहुत पुरजोश हैं। ये बड़ी बात है पीटीआई की, ये बड़ी फतह है। इमरान खान की बड़ी फतह है कि नून लीग का एक रहनुमा जो है वो नून लीग के रहनुमाओं को जो है वो बेइज्जत कर रहा है और बता रहा है कि तुम झूठ बोल रहे हो, गलत बयानी कर रहे हो, तुम कह रहे हो बंदे नहीं निकले। मैं ये बता रहा हूं कि हजारों पीटीआई के कारकुन निकल चुके हैं और वो आपस से बाहर हो चुके हैं। ये बात नून लीग के साबिक चेयरमैन पैमरा अबसार आलम साहब मान रहे हैं। इसके अलावा वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कल जो है तमाम तालीमी इदारे जो हैं वो बंद रहेंगे, और साथ ही आप देखें कि एक मियां बीवी जा रहे थे मोटरसाइकिल पे, उनको भी गिरफ्तार कर लिया है। इस वक्त इनको यह है कि जो भी बाहर निकला हुआ है वो इमरान खान के लिए निकला हुआ है, ये इस वक्त हालात हैं। और साथ ही राय अहमद भट्टी साहब ने ये बताया है कि जो डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी है उनके ऐलान के मुताबिक कल रावलपिंडी के तमाम निजी तालीमी इदारे जो हैं वो भी बंद रहेंगे, और जो सदर हैं शुमाली पंजाब ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन इब्रार अहमद खान साहब, उन्होंने बताया कि इंतजामिया ने उनको कह दिया कि प्राइवेट स्कूल बंद रखे जाएं, ज़ाहिर है सरकारी भी ये फिर बंद रखेंगे। और इसी तरह से जो गिलगित बल्तिस्तान का काफिला है वो जब एक बड़े काफिले के साथ मिला है तो वो भी बहुत ज्यादा लड़ते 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 वो पहुंचे हैं, और अभी भी जीबी से आने वाले बहुत से काफिले मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो इस वक्त उनकी एक नोक-झोंक जारी है, झड़पें जारी हैं, लेकिन वो आगे जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं। सदाकत अब्बासी साहब घर को जा रहे थे, उनको भी एक बार फिर जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है, और जो उमर यूब साहब के काफिले के हवाले से बताया जा रहा है कि बहुत बड़ी तादाद में जो है वो लोग उनके साथ हैं। अच्छा, फहद बशीर साहब ने एक चीज रिपोर्ट किया जो कि बहुत अफसोसनाक है। वो ये बता रहे हैं कि रास्तों की बंदी से शहरी को मुश्किलात, बुजुर्ग शहरी को दौरान सफर हार्ट अटैक हुआ तो एम्बुलेंस ना पहुंच सकी, तो बेटे ने जो है वो मोटरसाइकिल पर अपने वालिद को जो है वो हॉस्पिटल मुंतकिल किया। ये बहुत ही तकलीफ दे जो है वो सूरत हाल है। एक चीज मैं अपडेट आपको करता चलूं कुरम के हवाले से, वहां से एक तकलीफ दे और बहुत बड़े साने के बाद एक खबर आई है। अब हम इसको खुशी की खबर भी कैसे कहें, लेकिन चलें इत्मीनान बख्श खबर यह है कि जो आज जिरगा गया था उसमें 7 रोज के लिए सीज फायर हो गया। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर करम करे, कुरम पर करम करे और अमन आए और सूरत हाल वहां पर कंट्रोल हो। और शेर अफजल मरवा साहब के जो भाई हैं उनके काफिले पर भी बहुत शदीद शेलिंग हुई है दाऊद खैल के मकाम पर, उन्होंने भी खासा रेजिस्ट किया है और वो आगे बढ़े हैं। तारिक हबीब साहब जर्नलिस्ट हैं और उन्होंने एक जो कहा है, उन्होंने कहा कि अता तारड़ साहब ने इस्लामाबाद के 2 सेक्टर्स में भाग दौड़ करके अमन अमान की सूरत हाल दिखाई है, क्योंकि उन्होंने एक वीडियो बनाई है जाली, उस पे उन्हें चंद दिन के लिए पारा चनार भी भेज दे, यानी तारड़ को चंद दिन के लिए जो है वो पारा चनार भी भेज दे ताकि वहां अमन का ऐसा ड्रामा ही करके दिखा दें, या फिर पाकिस्तान सिर्फ इस्लामाबाद ही है। और रिजवान गलज़ई साहब जो हैं वो ये बता रहे हैं कि पीटीआई की हिकमत अमली ये भी हो सकती है कि मुख्तलिफ जो काफिले हैं वो आज इस्लामाबाद के एंट्री पॉइंट्स के करीब क़याम करें और फिर कल सब इकट्ठे जो है वो इस्लामाबाद में एंटर हों, लेकिन अभी तक इस हवाले से कंफर्मेशन नहीं है। देखते हैं कि पीटीआई इस हवाले से क्या फैसला करती है। तारिक हबीब साहब जो हैं वो कहते हैं, जो जर्नलिस्ट हैं वो कहते हैं कि इस्लामाबाद सील करने के बावजूद नौजवान अटकेलियां करते पहुंच गए, कम मुजाहिरीन देखकर पुलिस वाले धमकियां देते हैं और ज्यादा तादाद देकर मिन्नतें करते नजर आते हैं। ऐसा महसूस होता है कि आंसू गैस के शेल्स अब मुजाहिरीन ने एंजॉय करना शुरू कर दिए हैं। इतलात हैं कि बड़ा काफिला स्वाबी से निकल चुका है, अगर इसका चौथाई हिस्सा भी इस्लामाबाद के दरवाजे तक पहुंच गया और पहले से मौजूद मुजाहिरीन को नई कमक मिल गई तो खेल दिलचस्प मरले में दाखिल हो जाएगा। बुशरा बीबी का मैदान में आना इंसाफी कारकुनान के मफाद में गया, क्योंकि अब दीगर रहनुमाओं को भी खड़ा होना पड़ेगा। आगे आगे देखिए होता है क्या। और जिस तरह से अहमद बोबक साहब ने कुछ वीडियोस भी लगाई हैं कि किस तरह से जो सद्दाम तरीन का काफिला है वो दाऊद खैल के मकाम पर एक इंटरचेंज पर कैसे रास्ते जो है वो खोल रहा है, वो भी उन्होंने दिखाया है। और इस वक्त जो है वो उमर अमीन साहब जो है, उमर अमीन गंडापुर, वो भी जिस काफिले के साथ हैं वो भी खासा जोशीला उनके साथ क्राउड है। और इसी तरह से जो ट्रेन है उसको भी अब राब्ता मुनक़ता कर दिया गया है, क्योंकि ट्रेन से इनको था कि बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं, तो वाहिद जो एक कम्युनिकेशन थी वो भी इस वक्त जो है मुनक़ता हो गई है। ट्रेन सर्विस भी इन्होंने जो है वो रोक दिया है। और इस वक्त जो है तैयबा राजा जो है वो इस वक्त आपको पता है कि वो भी खासी
ایکٹیو ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ سگنلز مختلف جگہوں پہ آ جا رہے ہیں اور اسلام آباد کے تمام جو پیٹرول پمپس ہیں وہ بھی تو کھلے ہیں. اور اچھا یہ کچھ راستے اس لیے بھی کھول رہے ہیں کہ ان کی کوشش ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکن اسلام آباد میں انٹر ہوں اور پھر ان کو گھیر کے اور ان کو گرفتار کریں. اس لیے اظہر مشوانی نے ابھی یہ ٹویٹ کیا ہے کہ اکٹھے رہیں, متحد رہیں, اکیلے نہ ٹریول کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ اپنے گروپ پہ نظر رکھیں. کچھ سول کپڑوں میں پولیس والے اور انٹیلیجنس ایجنسیز والے وہ آتے ہیں اور لوگوں کو گرفتار کروا رہے ہیں, تو اس چیز کو بھی دیکھیں. اور کلثوم انٹرنیشنل کے باہر جو طیبہ راجہ بتا رہی ہیں کہ وہاں پہ بھی شیلنگ کرنے والی گاڑیاں جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں, تو اس لیے انہوں نے بھی کہا ہے کہ چھتوں پر بھی پولیس والے ہیں اور سول کپڑوں میں بھی پولیس والے جگہ جگہ بائکس پر موجود ہیں. تو اس لیے جب بھی وہ بتا رہی ہیں طیبہ راجہ بھی اور اظہر مشوانی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جب بھی جائیں اکٹھے ہو جائیں, متحد ہو کر جائیں. اور اسی طرح سے شہباز گل صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب سے نفری اسلام آباد پہنچ چکی ہے, پنجاب میں اب چند سو لوگوں کو بھی کاؤنٹر کرنے کی صلاحیت نہیں ہے. انشاءاللہ ان کے تمام منصوبے واپس پلٹنے والے ہیں. صرف ایک احتیاط, یہ شہباز گل بھی وہی بات کر رہے ہیں کہ قافلوں اور ٹولیوں کے ساتھ رہیں, اپنے آس پاس نظر رکھیے. اور 5 اکتوبر کو بھی اسلام آباد اور راولپنڈی میں سول کپڑوں میں ملبوس نامعلوم افراد عوام میں گھس کر انہیں ہجوم سے الگ کر کے وہ گرفتار کروا رہے تھے. اور اس وقت جو ہے وہ فیض آباد کے پل کے اوپر بھی لوگ جو ہیں وہ آ چکے ہیں اور پی ٹی آئی کے کارکنان آ چکے ہیں. اٹک پل کے قریب جو ہیں وہ شہر افریدی صاحب جو ہیں وہ بھی اور ان کے ساتھ جو ہے وہ راحت اللہ وہ بھی موجود ہیں اور وہ بھی خاصا انہوں نے رجسٹ کیا ہے. جو مشتاق غنی صاحب کا قافلہ ہے اس پہ بھی خاصی شیلنگ ہوئی ہے. وسیم ملک صاحب نے صداقت عباسی صاحب کے حوالے سے کہا ہے کہ صداقت عباسی کو 9 مئی واقعے میں جبری طور پر لاپتہ کر کے غیر انسانی سلوک سے بھی ریاست کا دل نہیں بھرا. آج جب وہ اپنی نجی گاڑی میں ذاتی کام کے سلسلے میں فیض آباد کے مقام سے گزر رہے تھے تو ایس ایس پی اسلام آباد پولیس ارسلان نامی افسر کی شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کا نشانہ بن گئے. گرفتار کر کے گھنٹوں قیدی وین میں بٹھایا. جب مجھے معلوم ہوا اور ویڈیو بنانے کی کوشش کی تو اہلکار گاڑی بھگا کر لے گئے. یہ وسیم ملک صاحب نے ان کی ویڈیو بنائی ہے, ان کو کئی گھنٹے تک ان کو جو ہے گاڑی میں رکھا گیا ہے. اور اس کے بعد بشار راجہ صاحب کہتے ہیں کہ کٹ پتلی حکومت خوف کی چادر میں لپٹی ہوئی ہے. راولپنڈی میں کوئٹہ کیفیز جو ہیں وہ بند کروائے جا رہے ہیں اور بہت زیادہ اس وقت خوف ہے. جو خوشاب میں جو قافلہ ہے خوشاب پل پر سرگودا والا, اس پر بھرپور جو ہے وہ شیلنگ اس کے اوپر بھی جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اور نیکرو آزاد رینج یہ ہمارے دوست ہیں اور ایک دن میں ان کی ایک اسپیس میں تھے, میں نے ان کے اکاؤنٹ سے بات کی تو بڑا ایک وہ چلا کہ شاید میرا اکاؤنٹ ہے. تو کیسر بھائی یہ کہتے ہیں کہ کانگو, جنڈیال گاؤں, پختونخوا, ٹیکسلا بارڈر پر پولیس کی بدترین شیلنگ جاری ہے. یہ سنگل روڈ ہے جو ہزارہ کو ٹیکسلا اسلام آباد سے کنیکٹ کرتی ہے. عمر یو کا سینکڑوں گاڑیوں پر مشتمل قافلہ شام سے شیلنگ کی زد میں ہے لیکن پیچھے بالکل بھی نہیں ہٹ رہا. ان کی شیلنگ رکتی ہے تو دیکھتے ہیں کہ لوگ ہنس رہے ہوتے ہیں. ان کے ڈفر پن پر ڈٹ کر کھڑی ہے عوام. اور اسی طرح سے جو رائے احمد بٹی صاحب کہتے ہیں کہ جو ہری پور والا قافلہ ہے عمر یوب صاحب والا, یہ کانگو بہادر پر آگے بڑھنے لگا ہے اور پولیس اب پیچھے ہٹ رہی ہے. جو امتیاز میر صاحب کے مطابق جو مظفر آباد ڈویژن سے سینئر نائب صدر میاں شفیق جھاگوی اور جنرل سیکرٹری میر عتیق الرحمان اور صدر یوتھ ونگ آصف جو ہیں ان کی قیادت میں جو قافلہ ہے وہ کچھ دیر میں اسلام آباد میں داخل ہو جائے گا. اچھا, عمران بھٹی صاحب بڑے زبردست رپورٹر ہیں, انہوں نے بتایا ہے کہ بتی چوک پر پولیس کی عمر ادائیگی سے واپس آنے والی خواتین کو پی ٹی آئی کارکنان سمجھ کر حراست میں لینے کی کوشش. خواتین اپنا پاسپورٹ, بورڈنگ پاس, ٹکٹ دکھاتی رہیں لیکن پولیس ماننے کو تیار نہیں تھی. خواتین کی جانب سے مزاحمت کے بعد مرد افسر نے پاسپورٹ چیکنگ کے بعد جانے کی اجازت دی. یہ ان کی گھٹیا حالت ہے اور اسی لیے پھر احمد بڑائچ نے کہا کہ خدا تعالیٰ کے گھر سے واپس آنے والوں کو بھی بدبخت حکومت پڑ گئی. ماں بہن بیٹی کی کوئی تمیز نہیں. اللہ سے دعا ہے کہ ان بدبخت حکمرانوں کو بھی یوں ہی سڑکوں پر ضلالت نصیب کرے, دنیا میں نہیں تو آخرت میں جواب ہو, سخت عذاب ہو. اور یہ ذلت تو ان کے کھاتے میں ہے, آپ دیکھ رہے ہیں جو کچھ ان کے ساتھ یو کے میں ہوا ہے. اور اس وقت جو ہے اچھا شاید مطلب صاحب نے کہا کہ تحریک انصاف, یہ آپ کو پتہ نہیں تحریک انصاف والے قافلے میں وہ بڑے بڑے جیسے چلر ہوتے ہیں یا ان کو کیا کہیں گے, بڑے وہ جو پنکھے ہوتے ہیں وہ لے کر آ رہے ہیں, کیونکہ ان کا یہ ہے کہ اگر شیلنگ یہ کریں گے تو وہ آگے وہ کریں گے تاکہ واپس جو ہے وہ آنسو گیس جو ہے وہ دوسری طرف جائے. تو اس پہ شاید مطلب صاحب کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کو داد بنتی ہے کہ ہر دفعہ کچھ نیا سوچتے ہیں, نیا کرتے ہیں. اب آنسو گیس روکنے کے لیے فین لے کر آ رہے ہیں. مخالف جماعتوں سے تو 10 سالوں میں دوسرا شعر یاد نہیں ہوا. اچھا, اب میں آپ کو ذرا بتانا چاہتا ہوں جو آج تحریک انصاف نے جو تحریک انصاف نے آج نون لیگ والوں کی پریس کانفرنس کا جو جواب دیا ہے وہ آپ کو بتانا بہت ضروری ہے. وہ اس لیے آپ کو بتانا ضروری ہے کہ میڈیا پہ تو ایک لفظ بھی اس کا رپورٹ نہیں ہوا. میڈیا پہ صرف نون لیگ والوں کی پریس کانفرنس جھوٹی جو ہے دکھائی گئی ہیں, پی ٹی آئی کا موقف نہیں گیا. تو میں چاہ رہا ہوں کہ ہمارے اس پلیٹ فارم سے پی ٹی آئی والوں کا موقف جو ہے وہ آپ تک پہنچے, سب تک پہنچے کہ پی ٹی آئی نے اس کا کیا جواب دیا ہے اور کیا کیا کہا ہے, اور آپ بڑا اس جواب کو آپ بڑا انجوائے کریں گے. مصدق ملک کی پریس کانفرنس پر پی ٹی آئی نے کہا ہے, جواب دیا ہے اور یہ ٹویٹس کیے ہیں شیخ وقاص اکرم صاحب نے. پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ مصدق ملک کی پریس کانفرنس پر کہ سیاسی خانہ بدوشوں کے قبیلے میں صف ماتم ہے اور ہر سرکاری صدا گیر ٹی وی پر بیٹھ کر ایک ہی راگ الاپنے میں مصروف ہے. میڈیا پر سرکاری کٹپتلیوں کی نوگری کا بھدا اور کراہت آمیز کنسرٹ چلانے والے کم از کم ان کا اسکرپٹ ہی بدل دیں. لٹکے چہروں, پھولی سانسوں, کامتی آوازوں اور بھیگی آنکھوں کے ساتھ ٹی وی پر بیٹھ کر اڈیالہ کے آزاد مکین اور اس کی قوم سے رحم کی اپیلیں کر رہے ہیں. پریس کانفرنسز میں ٹسپے بہانے والوں کی آستینوں پر آئین,
قانون، جمہوریت، معیشت، عوامی خوشحالی اور ملک کی ترقی اور استحکام کے خون کے دھبے ہیں۔ پچھلے 2.5 برس میں ان بے شرموں نے 6% کی شرح سے ترقی کرتی معیشت کو موت کے گھاٹ اتارا اور پاکستان سے ناپید دہشت گردی کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر واپس لائے۔ کے پی کے میں دہشت گردوں کو آباد کرنے، بلوچستان کو بدترین عدم استحکام کی بھیٹ چڑھانے اور باقی ماندہ پاکستان کو پولیس اور ایجنسیز کی چراگاہ بنانے والے مجرم قوم کو جواب دیں ہیں۔ اور پھر پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا مصدق ملی کی پریس کانفرنس کے جواب میں کہ بے شرم یہ جو بے شرم ہے یہ کے پی کے عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کرتے ہیں، نہ ہی پختونوں کو جو ہے وہ نہ ہی پختونوں کو تسلیم کرتے ہیں، بلکہ ان کے خلاف نفرت امیز ریاستی پروپیگنڈا مہم کا نشانہ بنانے سے باز رہتے ہیں۔ مینڈیٹ چوری کے نطفے سے وجود پانے والا ناجائز اور مطلق حرام ریاستی بندوبست صوبے کے امور میں انتظامی مداخلت کرتا ہے اور پختونخوا کے عوام پر ایوان بالا کے دروازے انہوں نے بند کر رکھے ہیں۔ تمام تر ریشہ دورانیوں، ظلم، بربریت، سفاکیت کے باوجود عمران خان انہیں 2.5 سال سے قانون کی حکمرانی اور جمہوریت کی جانب لوٹنے کو کہتا رہا ہے۔ فارم 47 کی پیداوار یہ بے اہمیت سرکار اپنا قبلہ درست کرنے کے بجائے بندوقوں اور لاٹھیوں سے عوام کو ہانکنے اور دستور اور جمہوریت کو زندہ درگور کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ عوام بدترین مہنگائی، بے روزگاری، افلاس اور معاشی بدحالی کے ناروا بوجھ تلے بلکتے رہے۔ یہ بوٹ چاٹ کر جھنڈوں والی گاڑیوں میں جھولے لینے اور صبح و شام عوام کو آنکھیں دکھانے میں مصروف رہے۔ عوام آج فیصلہ کن انداز میں باہر نکلنے پر آمادہ ہیں تو پورے ملک کو مقبوضہ علاقے میں تبدیل کر کے آئینی فصیلوں کے پیچھے لیکچر بازی کا دھندا چلانے نکلے ہیں۔ پوری قوم اس وقت مینڈیٹ چوروں سے نجات، عمران خان اور بے گناہ سیاسی قائدین اور کارکنان کی رہائی اور پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے یکسو ہیں۔ ہر رنگ، نسل، علاقے، مزاج اور ذاتی خواص کے حامل ٹوٹ اپنی آنکھوں پر سے ٹوٹی کے پردے ہٹائیں تو انہیں گھروں میں مائیں، بہنیں، بیٹیاں اور بزرگوں کی عمران خان اور پاکستان کے حق میں پھیلی جھولیاں واضح دکھائی دیں گی۔ پوری پاکستانی قوم، خواہ وہ ملک کے اندر ہیں یا بیرون ملک، آج یکسو اور یکجا ہو کر عمران خان کی آواز ملائے اپنی حقیقی آزادی کے لیے کھڑے ہیں۔ اپنی آزادی کے لیے نکل کھڑی عوام جو ہے وہ اپنی آزادی کے لیے نکل کھڑی ہو جانے والی قوم کو کسی عامر کے غصے یا اس کی چوپال کے میراثیوں کی بھڑکوں، دھمکیوں، خطبوں یا بھونڈے بیانیوں سے پسپا نہیں کیا جا سکتا۔ ناصر حسین شاہ کے بیان پر پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ عوامی تحریک کے خوف سے ملک پر مسلط مجرموں کا گروہ اپنے مذموم پروپیگنڈے کی تکمیل کے لیے ایک بار پھر متحد ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ کل تک عہدوں کی بندربان سے لے کر فیصلہ سازی میں شراکت داری پر اختلاف رکھنے والے آج اپنے حقوق کے لیے نکلنے والی عوام کے خلاف ایک ہو چکے ہیں، یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ آج پھر ایک ہو چکے ہیں جو کل تک لڑ رہے تھے۔ سندھ پر گزشتہ کئی دہائیوں سے مسلط قبضہ مافیا کے بدماش صوبے کے بے کس عوام کو بے آسرا چھوڑ کر آئین اور قانون کا درس دے رہے ہیں۔ زرداری کے ڈاکو راج میں سندھ کے عوام کو جو آئینی حقوق حاصل ہیں قوم ان سے بخوبی واقف ہے۔ بھٹو اور بے نظیر کی قبروں پر سیاست کرنے والے لٹیروں نے صوبے کو اپنی ذاتی جاگیر سمجھ کر آج تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ بدنام زمانہ مسٹر 10% کی سلطنت میں کسی بھی شخص کو اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے کی اجازت نہیں۔ شہریوں کے حقوق اور قانونی ضابطوں سے یکسر نابلد عناصر پرامن احتجاج کی حیثیت اور آزادی کے تصور کو نہیں سمجھ سکتے۔ جمہوریت کے نام نہاد علم برداروں نے سندھ کے عوام کو ڈنڈے اور بدماشی کے زور پر غلام بنا رکھا ہے۔ ڈیلرز کے ذریعے مقتدر کی گود میں بیٹھ کر وزارتیں پانے والے غلام وزراء اپنے حق کے لیے لڑنے والی ذی شعور قوم کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ وقت آن پہنچا ہے کہ فارم 47 کی پیداوار اور جرائم کے اتحادی اپنا بوریا بستر سمیٹ کر عوامی غضب سے بچنے کے راستے تلاش کریں۔ عظمہ بخاری کو جواب دیا ہے پی ٹی آئی نے، اور یہ بھی بڑا سخت جواب دیا ہے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا کہ عوام کے سمندر سے خوفزدہ مینڈیٹ چور پورے ملک کو کنٹینرستان بنا کر اپنے متوقع وحشتناک مستقبل کو دیکھ کر چین کی نیند نہیں سو پا رہے۔ گلیوں اور محلوں کی سطح تک رکاوٹیں کھڑی کر کے کنیزیں اور ٹوٹس خود بلوں میں چھپ کر بیان بازی کے ذریعے اپنے خوف پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ احتجاج کی فائنل کال کا اعلان ہوتے ہی حواس باختہ حکومت نے اپنے درباریوں کے ذریعے عوام کو دھمکانے کا ایک سلسلہ شروع کر کے اپنی بوکھلاہٹ کو مزید واضح کر دیا۔ جعلی حکومت کو پورے پنجاب میں کرفیو نافذ کر کے عوام کو محصور کرنا بھی عوامی سمندر کو روکنے میں سودمند ثابت ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ ملک کے ہر کونے میں کنٹینر رکھوا کر مینڈیٹ چور حکمرانوں نے کنیزوں اور درباریوں کو ٹی وی پر بیٹھ کر عوامی احتجاج کی براہ راست نگرانی کی ذمہ داری سونپ رکھی ہے۔ عظمہ بخاری اپنی مسلسل دھمکیوں اور بھڑکوں کے باوجود عوام کے جوش اور جذبے کو بھانپ کر سوچنے سمجھنے کی رہی سے صلاحیت بھی کھو بیٹھی ہیں۔ ایک غیر منتخب وزیر اعلیٰ کی بدزبان کنیز کا اپنے حقوق کے لیے نکلنے والی عوام کو دہشت گرد کہنا انتہائی شرمناک ہے۔ عظمہ بخاری اور ہم نوا اپنی نوکریاں چھن جانے سے قبل ہی اس قسم کے گھٹیا بیانات پر قوم سے معافی مانگ لیں تو شاید کل کو قوم سے نظریں ملانے کے قابل رہیں۔ اب بھی وقت ہے کہ سرزمین وطن کو اپنی ذاتی جاگیر سمجھنے والے قوم کی آواز دبانے کے لیے کسی نت نئے تجربے سے باز رہیں۔ قوم جاگ چکی ہے اور اپنے چوری شدہ مینڈیٹ کی واپسی اور حقیقی آزادی کے حصول کے لیے نکل کر مسترد کردہ گروہ کو اس کے انجام تک پہنچائیں گے۔ اور آخر میں عطا طاہر صاحب نے جو ویڈیو ایک بنائی ہے، ایک جعلی ویڈیو، اس پہ پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا کہ جنگل سے وزیر موصوف کو خبر آئی کہ دارالحکومت میں بندر آزاد ہیں اور سرگرمیاں معمول پر ہیں۔ پوری دنیا دارالحکومت اسلام آباد کو ایک کھلی جیل میں تبدیل ہوتے دیکھ رہی ہے جس کے 20 لاکھ شہریوں کو 2200 کنٹینر سے تعمیر کردہ آئینی دیواروں کے پیچھے چن دیا گیا ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ اسلام آباد میں اب صرف بندر اور کنٹینر لگانے والا محسن نقوی آزاد ہیں۔ شہری اپنے گھروں سے نہیں نکل سکتے مگر بندروں کو مارگلا کی پہاڑیوں سے اتر کر شاہراہ دستور اور ملکہ پارکس اور باغات میں اچھل کود کرنے کی اجازت ہے۔ بعض شوق بندر بدترین فسطائیت اور لاقانونیت کے ستائے عوام کی تفریح تباہ کے لیے سیاسی بیانات تک داغ رہے ہیں۔ بعض بندروں کی جانب سے جناح ایونیو پر پولیس، ایف سی اور رینجرز کے شدید ذہنی دباؤ کے شکار اہلکاروں کی دلجوئی کے لیے ان کے ساتھ کرکٹ کھیلنے کی پیشکش کی بھی اطلاعات ہیں۔ سامن کے اندھوں اور مارگلا کے بندروں کے علاوہ کسی کو آج ہرا نہیں سوچ رہا، بلکہ پاکستان حقیقی آزادی کے لیے تڑپتا
بلکہ پاکستان حقیقی آزادی کے لیے تڑپتا دکھائی دے رہا ہے۔ اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ لاکھوں عوام کا سمندر ڈی چوک پہنچے گا اور مارگلا کے بندروں کو حقیقی آزادی اور سلامتی کی ضمانت دے گا۔